السلام علیکم۔ کراچی میں زلزلے کی پیشن گوئیاں اور زلزلے کے جھٹکوں کا سفر تو جاری ہے، مگر اس پس منظر میں ملین جیل سے سینکڑوں کی تعداد میں قیدی فرار ہو گئے، کچھ بازیاب ہو گئے، کچھ کو گرفتار کیا جا رہا ہے اور کافی تعداد میں ابھی بھی باہر ہیں۔ ظاہر ہے جیل کا عملہ یہ تفصیلات تو فراہم نہیں کر رہا ان میں کس نوعیت کے قیدیوں اور کس حد تک جرائم پیشہ ہیں، مگر جرائم پیشہ شخص کو عموماً جہاں بھی بھاگنے کا موقع ملے گا وہ راہ فرار اختیار کر لے گا۔ تو اس حوالے سے حفاظتی معاملات پر جیل کی ساکھ پر سوالات اٹھتے ہیں کہ ایسا کیا وجوہات ہوئی کہ وہ جیل سے فرار ہو گئے اور کوئی روکنے والا نہ ہوا؟ کیا یہ اندرونی ملی بھگت ہے یا معاملات ہیں یا کیا وجہ ہے؟ اس حوالے سے جیل انتظامیہ کو اور وزیر داخلہ کو اور حکومتی معاملات جو لوگ حفاظتی اقدامات کو دیکھ رہے ہیں ان کو بہت زیادہ کام کرنے کی ضرورت ہے اور جو قیدی چلے گئے ہیں وہ واپس آ جائیں اور قانونی طریقے سے اپنے معاملات کو ڈیل کریں تو ان کے لیے بہتری رہے گی اور رعایت بھی مل جائے گی، ایسا کہنا ہے وزیر داخلہ کا۔ مگر کیا ہوتا ہے کہ سب لوگ واپس آ جاتے ہیں یا جرائم پیشہ واپس اسی شہر میں دوبارہ جرائم کرنے کے لیے ایکٹیو ہو جاتے ہیں۔ اللہ حافظ۔